أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن سن بسنته إلى يوم الدين أما بعد برادران الإسلام كل مني إسراء أو ميراج كي واقعي نكوت مناظر قسم واقف آپ کے انہیں مناظر میں سے جو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اسرا اور معراج کے موقع پر دیکھے دو اور مواقع میں آج رکھنے کی کوشش کروں گا انس بن مالک رضی اللہ عنہ نَدالا کے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جب میں اسرا اور میراج پر تھا تو میرا بدر ایسی قوم سے ہوا جن کے ناخن پیتل کے اور ان ناخنوں کے ذریعے وہ اپنے چہرے اور سینوں کو نوچ رہے تھے تو نبی عرصۂ جبریل امین علیہ السلام سے سوال کرتے ہیں پوچھتے ہیں کہ یہ کون لوگ ہیں اور اپنے ناگنوں سے اپنے چہرے اور سینوں کو کیوں پہنچ رہے ہیں تو مجھے جواب ملا نبی علیہ السلام فرماتے ہیں جو جواب ملا اس کو نقل کرتے ہوئے کہ یہ وہ لوگ ہیں جو لوگوں کے دنیا میں گوشت کھایا کرتے یا کہ لوگوں کے گوشت کھایا کرتے تھے گوشت کھانے کا مطلب آگے آپ نے ذکر کیا اسی حدیث میں اعراض الناس کہ لوگوں کی عزت پر ان کی ناموس پر حملہ دیا کرتے تو اللہ کے نبی علیہ السلام نے اس حدیث میں لوگوں کی غیبت کرنے والے ان کی عزت پر حملہ کرنے سے مراد ان پر تومت باندھنا الزام لگانا ان کی پیٹ پیچھے غیبت کرنا اور چغل خوری کرتے ہوئے فساد برپا کرنا جو آدمی یہ سارے کام کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کو عذاب دے گا عذاب کس کا کہ ناخن دیے جائیں گے اور ان ناخنوں سے وہ اپنے چہرے اور اپنے سیروں کو لوچیں گے کتنا بڑا سخت عذاب ہے میرے دوستو ایک اور عدیب ہے اللہ کے نبی السلام کی کہ جو آدمی غیوت کرتا ہے چغلخوری کرتا ہے اس کو قبر میں عذاب دیا جائے قبر میں عذاب میں ابتلا کیا جائے گا حدیث بہت سارے مواقع پر آپ نے سنی ہوگی کہ نبی علیہ السلام گزر رہے تھے اپنے سواری پر اچانک سواری گرت جاتی تو اللہ کے نبی علیہ السلام نے سوال کیا کیا یہاں کوئی قبریں ہیں تو آپ کو کہا گیا جواب دیا گیا کہ یہاں دو قبریں تو نبی علیہ السلام نے فرمایا کہا کہ ان دونوں کو قبروں میں عذاب دیا جا رہا ہے اور عذاب کا سبب بھی آپ نے بیان دیا تھا کہ ان میں سے ایک آدمی بعد روایتوں میں آتا ہے کہ غیبت کیا کرتا تھا اور ایک اور روایت کے الفاظ ہے کہ چغل خوری کیا کر غیبت کا مطلب یہ کہ پیٹ کے پیچھے کسی کی بغائی بیان کر اور چغل خوری کا مطلب یہ کہ ادھر کی بات ادھر اور ادھر کی بات ادھر پہنچانا دونوں میں فتنہ اور فساد ڈالنے کے لیے تو جو آدمی یہ کام کرتا ہے اس کو عذاب میں مبتلا دیا جائے گا عذاب دیا جائے گا آپ تصور کرے کہ انسان غیبت کرتا ہے چغل خوری کرتا ہے کسی پر ناحق الزام لگاتا ہے تو عتی صورت میں قبر میں بھی عذاب دیا جائے گا اور جہنم میں بھی عذاب میں مبتلا کیا اور سب سے بڑھ کر یہ کہ ایسا کام کرنے والا اپنی نیتیا ریوت کرنے والے کو ہریے اور تحفے نہیں دے رہا ہے نبی علیہ السلام کی وہ حدیث بھی آپ نے سنی ہوگی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سوال دیا کیا تم جانتے ہو کہ مفلس کون ہے تو لوگوں نے جواب دیا کہا کہ ہم میں مفلس وہ ہے جس کے پاس مال نہیں دینار نہیں درہم نہیں مال و دولت جس کے پاس نہیں ہے وہ آدمی مفلس ہے نبی علیہ السلام نے بھروایا مفلس وہ, وہ ہے کہ قیامت کے دن نیکیاں لے کر آئے گا لیکن نیکیاں ختم ہو جائیں گی کیسے کسی کی غیوت کی ہے کسی پہ ظلم کیا ہے کسی کو مارا ہے کسی کا مال ہڑپ کیا ہے لوگ مطالبہ کرتے ہوئے رب کے دربار میں آئیں گے اس کی نیکیاں دوسروں کے حوالے کی جائیں گی جب نیکیاں ختم ہو جائے گی دینے کے لیے کچھ نہیں تو ان لوگوں کے گناہ اس پر ڈال دیے جائیں اور جائے کا راستہ دکھائے جائیں میرے دوستو غیبت کرنے والا اپنے نیکیا دوسروں کے حوالے کر رہا ہے دوسروں کے حوالے کر رہا ہے آپ تصور کریں کہ نہ صرف اپنے نیکیاں ان کے حوالے کر رہا ہے بلکہ اس کام کے ذریعے قبر کا عذاب بھی اور ساتھ میں جہنم کا عذاب بھی اپنے آپ کو اس میں ابتلا کرنا ہے تو یہ مندر اللہ کے نبی علیہ اللہ سلام نے اسرا اور معراج کے موقع پر یہ دیکھا ایک اور مندر نبی علیہ السلام نے فرماتے ہیں اللہ کے نبی علیہ السلام کہ میں نے اسرا اور معراج کے موقع پر ابراہیم خلیل علیہ السلام سے ملاقات کی, کی ابراہیم خلیل علیہ السلام نے مجھ سے فرمایا مجھ سے کہا کہ اپنی امت کے افراد کو میرا سلاب پہنچا دینا میرا سلاب اپنی امت کے افراد تک پہنچا دینا اور ساتھ میں ایک پیغام بھی دیا پیغام کیا تھا ابراہیم خلیل علیہ السلام فرماتے ہیں کہتے ہیں کہ جنت اس کی مٹی بہت اچھی بہترین ہے اور اس کا پانی انتہائی میٹھا ہے اور جنت کی مٹی اور میٹھے پانی کے ساتھ اس کی جو زمین ہے بلکل پاک اور صاف برابر ہے اونچ نیچ جنت ان کی مٹی میں نہیں پائی جاتی گویا کہ بونے کے لیے بلکل تیار کوئی آدمی جنت کی اس مٹی میں بونا چاہتا ہے پیڑ پودے اگانا چاہتا ہے تو بالکل اس کے لیے جنت کی مٹی تیار کیسے اگائے گا کیسے اگائے گا ابراہیم خلیل علیہ السلام نے فرمایا کہا سبحان اللہ والحمدللہ و اکبر اگر کوئی آدمی بونا چاہتا ہے پودا اگانا چاہتا ہے پھر اپنے لئے جنت میں لگانا چاہتا ہے تو الفاظ کا اس ذکر کا اہتمام کر لے جتنی مرتبہ اہتمام کرتے جائے گا جنت میں اتنی مرتبہ اس کے درخت لگتے جائیں میرے محترم مسلمات دوستو دنیا میں کوئی انسان اپنے لیے گھر بناتا ہے تو آپ نے عموماً دیکھا ہوگا کہ گھر بنانے سے پہلے پیڑ پودے اگانے کا اہتمام کرتا ہے تاکہ صاف ہوا لے سکے اور خوبصورت مناظر میں زندگی بیتا سکے گزار سکے تو اگر کوئی آدمی جنت میں اپنے لئے کوئی پیڑ کوئی پودا اگانا چاہتا ہے تو ابراہیم خلیل علیہ خلیم نے اپنے اس پیغام میں بتا دیا مسلمانوں کو کہ طریقہ کیا ہوتا ہے سبحان اللہ والحمدللہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر جتنی مرتبہ اس ذکر کا احتمام کرے گا اتنی مرتبہ اس کے لئے جنت میں پیڑ پودے اگائے جائیں اور میرے دوستوں اللہ تعالیٰ کا جو ذکر ہے انسان کو سکون پہنچاتا ہے اور پہ اللہ ایک بڑی بات کہا کرتے تھے اللہ کے ذکر کے سلسلے وہ کہتے تھے کہ دنیا میں ایک جنت ہے مومن کے لئے انسان کے لئے جو آدمی دنیا کی اس جنت میں داخل نہ ہو کل قیامت کے دن اللہ کی جنت میں داخل نہیں ہوگا دنیا کی یہ جنت ہے انسان کے لیے جو بھی آدمی دنیا کی اس جنت میں داخل نہ ہو اپنے آپ کو داخل نہ کرے کل قیامت کے دن رب کی جنت میں داخل نہیں ہوگا دنیا کی جنت کیا ہے خود اسلام تیمیہ رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ صبح کیا اللہ کا ذکر کر اللہ کے ذکر کا احتمام کرنا یہ انسان کے لیے دنیا میں جنت ہے حقیقت میں آپ اللہ کے ذکر میں اپنے آپ کو مصروف رکھیں اگرچہ آپ کے اطراف میں مسائل ہو آلات ہو پریشانی ہو لیکن آپ اپنے آپ کو جنت میں محسوس کریں گے جو اطمینان جو سکون جو چین انسان کو اللہ کے ذکر سے حاصل ہوتا ہے آپ محسوس کریں گے کہ گویا کہ دنیا میں آپ جنت میں حقیقت اور اللہ کا ذکر آپ کرتے رہیں گے دنیا میں تو اللہ تعالیٰ آپ کو وہ جنت چدا کرے گا نبی علیہ السلام نے ایک اور مثال دی کہ میں تنری یزف الربا ہوں یزف الربا جو آدمی اللہ کا ذکر کرتا ہے دنیا میں اس کی مثال اور جو آدمی اللہ کا ذکر نہیں کرتا اس کی مثال آپ نے کہا کہ اللہ کا ذکر کرنے والا زندہ ہے اور اللہ کا ذکر نہ کرنے والا ہے جو آدمی اللہ کا ذکر نہیں کرتا وہ مردہ پڑا ہوا ہے اگرچہ کھا رہا ہے پی رہا ہے چل رہا ہے ساس لے رہا ہے لیکن وہ مردہ ہے زندہ ہونے کے باوجود بلکہ مردوں سے اس کی زندگی اور جو آدمی اللہ کا ذکر کرتا ہے ہو سکتا ہے بیماریاں ہو سکتا ہے پریشانیاں ہو لیکن اس کی زندگی حقیقت میں زندگی اسی لیے انسان کو چاہیے کہ اٹھتے بیٹھتے ہوئے ابراہیم خلیل علیہ السلام کا اس امت کے ناپ جو پیغام ہے اس کا اہتمام کریں اور جنت میں اپنے لیے درخت اگانے کی کوشش کریں اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم تمام مسلمانوں کو اللہ تعالیٰ کے ذکر کا اہتمام کرنے کی توفیق ادا فرمائے اور اللہ تعالیٰ ہم سب کو جنت میں داخلہ نصیب فرمائے قبر اور جہنم کے عذاب سے محفوظ رکھے آمین وآخر دعوانا الحمد للہ عبین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ